अस्सलाम वालेकुम। तलखो श्री के साथ मंगल अब यूट्यूब चैनल पर जावेद शाह हाजिर खिदमत नाजरीन। इस वक्त मैं आपसे कराची की सूरत-हाल के हवाले से जो हालिया इलेक्शन बल्दियाती हुए हैं कुछ इजहार ख्याल करूँगा, कुछ अपने व्यूज़ पेश करूँगा। मैं समझता हूँ कि कराची के जो इलेक्शन हुए वो जिन हालात में हुए और जैसे गैर यकीनी सूरत-हाल में हुए तो उसके नताइज ऐसे ही गैर यकीनी निकलने चाहिए थे। तो जो नताइज उसके निकले हैं कि इसमें MQM कराची की एक बड़ी जमात वो बाइकाट करने पे मजबूर थी, जिसके दोनों समझ लें धड़े कहें इनको, पाकिस्तान और MQM अल्ताफ के जो ग्रुप जो है तो दोनों ने बाइकाट का ऐलान किया था। तो इस सूरत हाल में इलेक्शन हुआ तो इसमें जमात इस्लामी ने वादे अक्सरियत भी हासिल की, पीपल्स पार्टी भी दावा कर रही थी, PTI भी कह रही थी। अब हुआ ये है कि मेयरशिप की एक रस्साकशी चल रही है, सब मेयरशिप के लिए अपनी मुकाबलाबाजी शुरू हो गई है कि मेरे वोट ज़्यादा हैं। अच्छा, जमात ने कहा हल्के खोल दो सारे जो इसमें करप्शन हुई है। जमात ने इल्ज़ाम लगाया पीपल्स पार्टी करप्ट तरीके से अपने करप्शन के ज़रिए अपनी सीटें हासिल कर रही है शहर कराची की बल्दियाती। तो पीपल्स पार्टी के सईद गनी जब उनसे मुज़ाकरा उन्होंने कहा हल्के खोल दें। अब जब हल्के खोलने शुरू हुए तो उस हल्के खोलने शुरू होने में उनकी जो PTI के करीब जो जमातें थी, PTI वाले जो थे उनकी एक दो सीटें ऊपर आ गई। जमात की सीटें जहाँ से निकल रही थी वो PTI वालों ने ले ली। अब जमात को ये हुआ कि कहीं हमारी सीटों पे करप्शन तो हम दावा कर रहे थे पीपल्स पार्टी ने किया, ये तो PTI वाले निकल आए। तो इस सूरत हाल में अब सूरत हाल चेंज होती जा रही है, तेज़ी से चेंज हो रही है। अब हमारी इत्तलात के मुताबिक कुछ सीनियर सहाफ़ियों ने जो बताया उस सूरत में अब जो सूरत हाल सामने आई है, पीपल्स पार्टी का जमात के साथ कोई सेटअप तैयार हो गया है बल्दियाती इलेक्शन के हवाले से, क्योंकि कराची में पीपल्स पार्टी और जमात का सेटअप कामयाब रहेगा शहर के मसले मसाइल के हवाले से। अदरवाइज़ अगर PTI के साथ जमात इस्लामी इश्तराक करती है तो इसमें शहर में यूं ही गर्दो गुबार का तूफ़ान उड़ता रहेगा और हंगामा राई और फड्डेबाजियाँ चलती रहेंगी और काम जूं का तूं रहेगा और रोड खुदे के खुदे रहेंगे और सेवरेज का सिस्टम यूं ही उगलता रहेगा और गटर उबलते रहेंगे। तो मतलब कहने का मेरा ये है कि इनको फंड ना मिलेगा, पीपल्स पार्टी की हुकूमत फंड देने से इज्तनाब करेगी लाजमी। तो इस सूरत हाल में सबसे वाहिद हल शहर के मसाइल का है और शहर की यानी कि आवाम की जो जिस लिए आवाम ने वोट दिए हैं उसकी ज़रूरत भी इस बात की है कि पीपल्स पार्टी और जमात इस्लामी बाही में इश्तराक करें। और इसमें मैं समझता हूँ कि सबको आवाम की खातिर सर झुका देना चाहिए। आवाम की खिदमत के जज्बे से सरशार हैं तमाम पार्टियाँ, मैं किसी एक को नहीं कह रहा हूँ, तमाम पार्टियाँ सरशार हैं और ख़िदमत के जज्बे पे यकीन रखती हैं। तो इनको ये चाहिए कि फौरी तौर पर किसी एक उस पर बुनियाद पर लो और दो की पॉलिसी के तहत मुत्तफ़िक होकर बाहिमी राब्ता करके अपना बल्दियाती निज़ाम चलाने का आगाज़ करें। मैं समझता हूँ कि पीपल्स पार्टी अगर डिप्टी मेयर पे भी आ जाए तो कोई बुरी बात नहीं है, क्योंकि पीपल्स पार्टी के पास वज़ीर आलाशिप है और पूरे सूबे की हुक्मरानी है। तो अगर मेयर जमात इस्लामी वालों को देते हैं तो उनको भी आजमा लिया जाए। जमात इस्लामी भी एक दावे जितने थे वो उस पर कितना पूरा उतरती है आवाम उसको देख लेगी। तो इस तरह से और नईम उलमा ने एक बड़ा उनका प्रोग्राम रखते हैं, अपने उनका एक प्रोग्राम है और उनकी एक सोच है, उस सोच पे कितना अमल दरामद करेंगे ये आवाम को सब सामने आ जाएगा। और अगर इस सिलसिले में पीपल्स पार्टी की तरफ से उनका तामुन रहा और दोनों ही अवामी खिदमत पे यकीन भी रखते हैं तो मैं ये समझता हूँ कि शहर क्यों नहीं तरक्की करेगा, शहर तरक्की होगी और शहर में जितने मसले मसाइल हैं वो तमाम काफ़ी हद तक हल हो जाएंगे। इन दोनों का इत्तेहाद बेहद ज़रूरी है मैं समझता हूँ। कराची के अवाम के लिए इनका इत्तेहाद वक्त की ज़रूरत
ہے۔ اور پی ٹی آئی والوں کا میں یہ کہتا ہوں کہ پی ٹی آئی والوں کو بھی اس میں اگر کوارڈینیشن کریں تو شہر کی بقا اور ترقی کے لیے جماعت اسلامی کے ساتھ اور پیپلز پارٹی کا ان کو کوارڈینیشن کرنا چاہیے، حزب اختلاف کا مظاہرہ کریں، تعمیری اختلافات کریں اور تقریبی اختلافات کو ترک کر دیں، کیونکہ اس وقت شہر کی ترقی کے لیے تعمیری سوچ اپنائیں اور تعمیری اختلافات ہونے چاہیے، تقریبی کوئی بات نہ ہو، کیونکہ اس وقت عوام شہر کے اس کے متحمل نہیں ہو سکتے، جس طرح پاکستان متحمل نہیں ہو سکتا اسی طرح کراچی شہر کے عوام بھی اس کے متحمل نہیں ہو سکتی۔ میں سمجھتا ہوں کراچی میں اس وقت اہم مسئلہ پانی کا ہے، اہم مسئلہ سیوریج سسٹم کا ہے، اہم مسئلہ بارش کے پانی کی نکاسی کا ہے۔ جو نالے ہیں ان نالوں کے اوپر آبادیاں اور دکانیں بنی ہوئی ہیں تو فوری طور پہ ان کو کلیئر کرنا چاہیے۔ اسی طرح کراچی کے عوام کے پولیس کا مطالبہ ہے کہ کراچی میں یعنی کہ جیسے کہ نعیم الرحمن نے اپنی تقریروں میں کہا کہ ڈکیتیاں چوریاں اور اس سے بڑھ رہی ہیں، تو یہاں پولیس بھی مقامی ہو۔ اور میں سمجھتا ہوں جو سٹی پولیس کے حوالے سے پہلے ایک پروگرام ہوا تھا تو اس حوالے پہ اس پہ عمل درآمد کی جائے، سٹی پولیس یہ اپنا حوالے سے اس پہ کافی یہ لوگ کام کریں۔ تو میں سمجھتا ہوں اس سلسلے میں ہر صورت میں عوام کی خدمت کے تحت پروگرام نعیم الرحمن کے ذہن میں ہے اور نعیم الرحمن اس پہ یقین رکھتے ہیں۔ میں سمجھتا ہوں وہ ایک نوجوان یا جوان ہیں تو وہ اپنا اس سلسلے میں ان کی پوری ٹیم ہے، جماعت والے اس سلسلے میں پورے ایک پروگرام کے ساتھ چلتے ہیں جب بھی اپنا کوئی پروگرام بناتے ہیں تعمیری سوچ کے ساتھ۔ تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ ان کو بھی موقع ملنا چاہیے، کو پیپلز پارٹی کو، پی ٹی آئی کو، بلکہ تمام جماعتیں شہر کی جو ان کو بھرپور تعاون کرنا چاہیے۔ اس میں کراچی شہر کی بقا اور کراچی کی سلامتی اور کراچی منی پاکستان ہے، اس میں تمام اقوام جو اس میں بستی ہیں ان سب کی فلاح بہبود کے لیے وہ جو پروگرام لے کے چلے ہیں، اس وقت یہ ہمارے آنے والے میئر اگر جماعت کے نعیم الرحمن صاحب بنتے ہیں تو وہ اور پیپلز پارٹی یہ سب مل کے میں سمجھتا ہوں شہر کی ترقی میں اہم کردار ادا کر سکتے ہیں، بشرطے کہ یہ مثبت سوچ اپنائیں دونوں پارٹیاں۔ اور دونوں پارٹیاں میں اس لیے کہہ رہا ہوں پیپلز پارٹی فنڈ دے گی اور فنڈ کو یوز کریں گے، جماعت اسلامی کا میئر اگر بنتا ہے تو وہ یا پیپلز پارٹی کا بنتا ہے تو وہ، تو جب یہ یوز کریں گے ایمانداری سے اس کو استعمال کیا جائے، کرپشن سے پاک کراچی میں مسئلے مسائل حل کیے جائیں تو میں سمجھتا ہوں اس میں کافی بہتری ہوگی اور کافی عوام کی فلاح بہبود اس میں چھپی ہوئی ہے۔ میں سمجھتا ہوں کہ پیپلز پارٹی اور جماعت اسلامی کو مل بیٹھ کے کوئی پروگرام لائے عمل ترتیب دینا چاہیے اور جلد اپنا میئرشپ کے یہ ہار جس کے گلے میں آئے تو اس کا اعلان کر دینا چاہیے تاکہ تمام عوام کے مسائل کو فوری طور پر حل کرنے کے لیے فوری طور پہ کام شروع کر دیا جائے۔ شہر میں تمام روڈ اکھڑے ہوئے ہیں، پل بن رہے ہیں، کہیں گرین لائن، کہیں اورنج، کہیں ریڈ، کہیں وائٹ، یہ ٹرینیں چل رہی ہیں۔ تو اس حوالے سے آپ جو ہے تو تمام کارروائیاں فوری آغاز کر دی جائیں اور بلدیاتی نظام کو فوری طور پہ ایکشن میں لایا جائے تاکہ اس کے ری ایکشن سے عوام کو فائدہ ملے۔ اور ری ایکشن جب ہوگا عوام آٹومیٹک جب فائدہ ہوگا تو عوام سمجھے گی کہ واقعی بلدیاتی الیکشن ہمارے مفاد میں ہوئے، ہمارے فائدے میں ہوئے۔ اور میں سمجھتا ہوں ایم کیو ایم جو اس نے بائیکاٹ کیا تھا اس کے لوگوں کو بھی اس پہ بھرپور تعاون کرنا چاہیے۔ اور ایم کیو ایم کے اندر تو 2 3 میئر، فاروق ستار بھی میئر رہ چکے ہیں، مصطفیٰ کمال بھی میئر رہ چکے ہیں، تو ان کو اس میں اپنی کارگزاری اور اپنے اہم مشوروں سے نوازنا چاہیے نعیم الرحمن، کیونکہ نئے ہیں اور بالکل تجربے کار نہیں ہیں اس فیلڈ کے، تو ان کو اپنے تجربوں سے فیضیاب کرنا چاہیے، ان کو نئے مشوروں سے نوازنا چاہیے اور فاروق ستار، مصطفیٰ کمال ان کو بتائیں کہ کس طرح شہر کو چلایا جاتا ہے، تو اس ضمن میں ان کی مدد بھی کریں۔ تو اسی طرح شہر خوشحال ہوگا، ترقی ہوگی اور عوام کی بہتری ہوگی۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔